इस वजूद की नशो नमा करती हैं। और रब करीम ने फरमाया बंदे तेरा वजूद दो चीजों से मुरक्कब है। एक तेरा जिस्म है जो पालने के लिए मैंने उसके असबाब जमीन पर रखे हैं। एक तेरी रूह है, उसको भी ग़िज़ा की जरूरत है। जिस्म तेरा जमीन का वजूद है, जमीन के अवारस से मिलकर बना है, इसलिए इसको पालने के लिए भी जमीन से असबाब मिलते हैं। तेरी रूह अल्लाह के अमर की ताबे है, तेरी रूह अल्लाह का अमर है। जिस्म यहाँ बना है, रूह अर्शों से आई है। फरमाया जिस्म की परवरिश के लिए जमीन पे सब कुछ उगा दिया, रूह की परवरिश के लिए आसमान से कुरान उतार दिया। अब जैसे जिस्म की परवरिश के लिए, जिस्म की बका के लिए, जिस्म की बढ़ोतरी के लिए, नशो नमा के लिए हमें खुराकों की ज़रूरत होता है टाइम। बल्कि अब तो मामला ऐसा है, बड़े लोग वक्त की खाते थे, अब जहाँ रोटी मिल जाए खा ली जाती है। तो खाने से इंसान सैर नहीं होता। तो ये वजूद पल रहा है। क्या पल रहा है? वजूद पल रहा है। और रूह जो इस वजूद का मरकज है, रूह जिसके बगैर वजूद कामिल, बंदा रूह परवाज होगी तो अब वो बंदा ना रहा, मैयत हो गया। रूह है तो वो बंदा भी है, रूह है तो वो गुफ्तार वाला भी है, रूह है तो वो किरदार वाला भी है, रूह है तो वो समात वाला भी है, रूह है तो वो बसारत वाला भी है। लेकिन जब रूह जिस्म से जुदा होती है तो बंदा मैयत बन जाता है। समझ में ये आया कि कायनात की इन अवारिस से जो मिलकर बने वो जिस्म होता है, और जो अल्लाह के अमर से इस जिस्म को चलाए वो रूह होती है। जिस्म को पालते पालते बंदे इस मकाम तक आ गया। तू इस्तेहसाल भी कर रहा है, जुल्म भी कर रहा है, हक भी मार रहा है, चोरी भी कर रहा है, डकैती भी कर रहा है, और वो रूह जो तेरे जिस्म को कायम रखे हुए है उसकी ग़िज़ा का क्या एहतमाम करता है? वो लोग जो अपने जिस्म की परवरिश के साथ ही अपनी रूह की तरबियत का एहतमाम भी करते हैं। तो हज़रत ज़ैद बिन हारिसा हुजूर की बारगाह में हाजिर हुए। फिदा का उम्मी वाबी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं रात को अल्लाह की बारगाह में क़याम में खड़ा होता हूँ, आलम क़याम में अपने रब की बारगाह में अपने रब का शुक्र अदा करते हुए, तस्बीह और तहलील करते हुए, हम्द और सना करते हुए, रात का पिछला पहर होता है, मैं आसमान की तरफ निगाह उठाता हूँ, अल्लाह के अर्श की तरफ देखता हूँ। मैं देखता हूँ मेरे रब के अर्श से पर्दा हटता है। कान्नी उन्ज़ुर इला रब्बी अर्शन बारिज़ा, मैं अपने रब के अर्श को खुला देखता हूँ, उसके अनवार को देखता हूँ, तजल्लियात को देखता हूँ। या रसूल अल्लाह यहाँ तक नहीं, जन्नत में फिरते जन्नतियों को देखता हूँ। या रसूलुल्लाह यहाँ तक नहीं, जहन्नम में जलते जहन्नमियों को देखता हूँ। फ़क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या हारिसा किम अला मकामिक, हुजूर ने फरमाया अरसा बंदे का यही मकाम है, इसी पे ठहरा रहा कर। बाबा जी बकार, ये आर्ज़ी जिंदगी है। यहाँ ज़मीन पे फिरते फिरते तो कुव्वत समात का आलम ये है कि दीवार के पीछे कोई कह दे कोई बात तो सुनाई नहीं देती। और क्या कमाल है मरने वाले की कि वो 2 गज नीचे 4 गज नीचे होता है, 70 कदम से उसका रिश्तेदार आ रहा होता है, कदमों की आहट सुन के पहचान लेता है। कदमों की, बुखारी शरीफ के दिसंबर, कदमों की आहट यहाँ पहुँच के तो समझ में यही आता है कि जब इंसान अपनी इस फानी जिंदगी को खैरबाद कहता है, फिर एक ऐसी जिंदगी का आगाज होता है, फिर एक ऐसे दौर का आगाज होता है, पहले दीवार के पीछे भी नहीं सुन सकता, फिर जमीन के नीचे भी सुनने लग जाता है। कौन बंदा? अब इसमें कोई तखसीस नहीं है कि नेक बंदा सुनता है, वली सुनता है, गुनाहगार नहीं सुनता। तखसीस नहीं फरमाई मेरे करीम आका ने। समझ में ये आई कि कोई भी मेरे आका का गुलाम इस दुनिया से चला जाए, कब्र के नीचे जमीन पर चलते शख्स के
قدموں کی آہٹ سے پہچان بھی لیتا ہے، جان بھی لیتا ہے، جاتے ہوئے کو پکارتا بھی ہے، واپس لوٹا، کچھ دیر ٹھہر، کچھ لمحے ٹھہر، کوئی کلام کر، میں تیری بات سنوں۔ ارے لوگوں، ماں باپ کی قبروں کو بھول جانے والوں، وہ ماں باپ تھے جنہوں نے گودوں میں رکھ کے تمہاری ساری باتیں سنی تھی، جنہوں نے گود میں رکھ کے تمہارے سارے لاڈ سنے تھے۔ آج تو بھی باپ کی قبر پہ جایا کر، باپ کی قبر پر جا کر اپنا حال دل سنایا کر، اس کا کلیجہ اسی طرح ٹھنڈا ہوگا جیسے گود میں بٹھا کر اس کا کلیجہ ٹھنڈا ہوگا۔ فرمایا خالق، اے بندے میں نے تمہیں خلق کیا ہے، امر نہیں کیا۔ جب تیری خلق کی بات آئی، تیری خلق کی باری آئی تو ید اللہ حرکت میں آ گیا۔ اپنی منشا سے هو الذی یصورکم فی الارحام، وہی ہے جو تمہیں مصور بن کے تخلیق کرتا ہے، تمہاری صورت جیسی پسند کرتا ہے، جیسی اسے حسین لگتی ہے، جیسی اسے اعلیٰ لگتی ہے، وہ ویسی صورت بنا دیتا ہے۔ سمجھ میں یہ آیا کہ کائنات کی ہر چیز کو رب لم یزل نے کن کے تابع بنایا ہے، بندے کو اپنے دست قدرت سے بنایا ہے۔ رب کریم نے بتایا بندے مجھے تیری ذات سے تجھ سے کتنا پیار ہے، اور وہ لوگ جنہوں نے اپنے مالک سے لو لگا لی اس دنیا میں من کی آنکھوں کو کھولنے آئے ہیں، من کے چشموں کو کھولنے آئے ہیں، اور جن لوگوں نے اس دنیا میں قدم رکھ لیا، حضرت میاں میر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لاہور کے قطب تھے، آپ ساری رات عبادت کرتے کرتے تکلیف شروع ہو جاتی، کھانستے ساری رات گزرتی، صبح اٹھتے، اللہ والوں کا معمول ہے درد دکھ تکلیفیں تن پہ اٹھاتے ہیں، خالق کی مخلوق کو آرام پہنچاتے ہیں، صبح اٹھتے اپنے آستانے کے باہر چبوترے پر بیٹھ جاتے، کوئی آتا حضرت میرے سر میں درد ہے تو کہتے مولا اس کا سر کا درد مجھے دے دے، اس کو شفا دے۔ کوئی آتا حضرت میرے پیٹ میں درد ہے، کوئی آتا حضرت مجھے بخار ہے، کوئی آتا حضرت مجھے فلاں تکلیف ہے، فقیر کی زبان پہ یہی دعا رہتی، خالق اس کا سارا دکھ مجھے دے دے، اس کو شفا دے دے۔ حضرت کی اماں تھی، ماں کا دل بڑا نرم ہوتا ہے، مائیں بڑی کریم ہوتی ہیں، بیٹے کی رات کو تکلیف دیکھتی تو تڑپ اٹھتی، ایک دن اٹھی، صبح سائلین کی قطار لگی تھی میاں میر کے سامنے، اماں بھی قطار میں لگ گئی، اب سوال کر رہے ہیں لوگ حضرت فلاں تکلیف ہے فلاں تکلیف ہے، اماں بھی آئیں، پوچھا اماں کیا معاملہ ہے، کہا بیٹا میرا بھی ایک بیٹا ہے ساری رات کھانستا ہے، اس کا کھانسنا، اس کا درد، اس کی تکلیف، اس کی بے چینی، اس کی پریشانی میری ماں کی ممتا برداشت نہیں کرتی، دعا فرمائی مولا اس کے بیٹے کا درد مجھے دے دے، اسے شفا دے دے۔ اب رات ہوئی، کام لے ہلنا ہوتا، میں اتنی دیری مزاحمت اچھا، اب رات کو سوئے پھر سکون نیند آ گئی، اگلی رات پھر سوئے پھر سکون سوئے رہے، اب رات کو اٹھ کے رونا شروع کر دیا۔ ماں نے پوچھا بیٹا پہلے تو کھانسی ہوتی تھی، تکلیف ہوتی تھی، پریشانی تھی، ابتلا میں تھے اس لیے روتے تھے، اب تو 2 راتیں ہو گئی ہیں، میرا سینہ ٹھنڈا ہے، تو آرام سے سوتا ہے، میں بھی پرسکون ہو گئی ہوں۔ رو پڑے، کہنے لگے اماں جی رات کے لمحے ہوتے تھے، اس کا ذکر ہوتا تھا، اس کی یاد ہوتی تھی، اس کی یاد کا چراغ جلتا تھا، تکلیف جسم میں بڑھتی تھی، تکلیف کے عالم میں اس کے عرش کی طرف نگاہ دوڑاتا تھا، رب کریم اپنے عرش سے پوچھتا تھا میاں میر سنا تیرا کیا حال ہے؟ اماں جی وہ حال کا پوچھنا ہوتا تھا، وہ حال دریافت کرنا ہوتا تھا، وہ درد کا درما مل جاتا تھا، وہ تکلیفوں کا ضیاع ہو جاتا تھا۔ ماں وہ رات، وہ آواز اور وہ سکون دوسری رات ہے چھن گیا ہے، اس لیے روتا ہوں۔ سمجھ میں یہ آیا کہ وہ بندہ
جس نے خلق کو سمجھا، فرمایا یبلوکم ایکم احسن عملا، میں نے موت بھی بنائی ہے کہ تمہیں آزماؤں، میں نے زندگی بھی بنائی ہے کہ تمہیں آزماؤں۔ کون ہے جو اس موت اور زندگی کے بیچ اچھے عمل کر جائے؟ کون ہے جو اپنے رب کو راضی کر جائے؟ کون ہے جو اس موت و حیات کے وقفے میں اپنے رب کی رضا کو پا جائے؟ احباب جی وقار، یہ زندگی عارضی ہے، ہم سب نے دیکھا ہے۔ کوئی 200 سال کی عمر والا یہاں نہیں ہے، کوئی 300 سال کی عمر والا یہاں نہیں ہے، سب نے اس جہان کو چھوڑنا ہے، ہمیں بھی ایک دن چھوڑنا ہے۔ تو چھوڑ جانا ایسا ہو کہ جانے والے کو لوگ کہیں کہ بڑا اعلیٰ تھا، بڑا اعلیٰ تھا، اور یہ کہنا ہی جو ہے یہی اس کی مغفرت کا سامان ہو جاتا ہے۔ دعا ہے اللہ رب العزت میری اور آپ کی حاضری اپنی بارگاہ بے کس پناہ میں قبول و منظور فرمائیں۔ مالک لم یزل مرحوم اللہ دتا صاحب جو میرے والد محترم کے مرید تھے، بیت تھے،